अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुड मॉर्निंग टू ऑल, आदाब। जैसा कि हम सब जानते हैं कि इस वक्त हमारे मुल्क भारत में 2024 का लोकसभा इलेक्शन चल रहा है, जिसके 2 फेज़ मुकम्मिल हो चुके हैं और इसका तीसरा फेज़ 7 मई को होने जा रहा है, जिसमें हमारा स्टेट कर्नाटक भी शामिल है। इसी वजह से मैंने समझा कि इसके ऊपर एक वीडियो बनाया जाए। इस वीडियो में मैं 2 टॉपिक के ऊपर अपने ख्यालात का इजहार करूँगा, जिसमें पहला एक टॉपिक है माजी का एहतसाब इंतहाई निहायत ज़रूरी, यानी गुज़रे हुए कल में हमारे मुल्क कितना तरक्की किया उसका एहतसाब करना बहुत ज़रूरी है। और जो दूसरा टॉपिक है वो ये है कि हमारी ज़िम्मेदारी, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये 2 टॉपिक के ऊपर मैं अपने ख़यालात का इजहार करूँगा। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी और इसको आप एज ए अवेयरनेस, लोगों में बेदारी के लिए, तरगीब दिलाने के लिए आप इस वीडियो को दूसरों को ज़रूर शेयर करेंगे। दोस्तों, सबसे पहली जो चीज़ है वो ये है कि वोट किसे कहते हैं। एक डेमोक्रेटिक कंट्री में वोट बुनियादी हुकूक में से एक हक है, एक बेसिक राइट है। दूसरी चीज़, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो दस्तूर हिंद है उसमें आर्टिकल 326 में ये कहा गया है कि हर शहरी, हर सिटीज़न जिसकी उम्र अगर 18 साल हो या उससे ज़्यादा हो, वो वोट डालने का हकदार होगा। एक डेमोक्रेटिक कंट्री में एक मनसब का जो सिलेक्शन होता है, जिसको चुना जाता है, वो फैसला वोट से किया जाता है कि कौन हाकिम बनेगा, कौन महकूम, कौन प्राइम मिनिस्टर बनेगा और कौन चीफ मिनिस्टर। ये तमाम फैसले वोट के ज़रिए ही किए जाते हैं। तो ये चंद बेसिक चीज़ें हैं जो मैंने आपसे कहा है। आइए हम असल टॉपिक के ऊपर डिस्कस करते हैं कि एहतसाब करना, तज्जिया करना, जायज़ा लेना, ये जिंदा कौमों का शुआर रहा है कि जिंदा कौमें अपना एहतसाब ज़रूर करते हैं। और जिस कौम के अंदर बिलखुसूस स्पेशली जो कायदीन होते हैं, जो लीडर्स होते हैं, जो बड़े रहबर होते हैं, रहनुमा होते हैं, अगर वो एहतसाब नहीं करते, तज्जिया नहीं करते अपने माजी का, अपने पास्ट का, तो वो कौम ज़िल्लत का शिकार हो जाती है और घटाटोप अंधेरों में गुम हो जाती है, गुमनाम हो जाती है। इसीलिए हमें पास्ट का एहतसाब, पास्ट का एनालिसिस, एहतसाब करना बहुत ज़रूरी है। लिहाजा वोट देने से कबल हमें हमारी जिम्मेदारी, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये बनती है कि हम इनफरादी व इज्तिमाई सतह पर अपने माजी का, अपने पास्ट का और अपने मुस्तकबिल की हिकमत अमली का हिकमत अमली ज़रूर तैयार करें। दोस्तों, इंतखाबी मरहला, ये इंतखाबी इनकलाब का ये मरहला जो चल रहा है, किस कदर नाजुक, किस कदर ख़तरनाक और किस कदर बेहतर और किस कदर खुश आइंद हो सकता है, इसका अंदाज़ा बिला तफरीक मज़हब व मिल्लत वतन अजीज़ के बाशऊर अफराद को होना चाहिए। गुज़रे दौर हुकूमत में जो चीज़ें, जो हुकूमत थी पिछले दौर, जो हमारा दौर गुज़र गया है, उसमें हमने क्या खोया है, क्या पाया है, हमें कितने रोज़गार मिले हैं, कितने एम्प्लॉयमेंट मिले हैं और कितने जॉब्स मिले हैं और कितने वादे पूरे किए गए हैं और हमारे मुल्क में कितनी अमन व शांति रही है, कितना पीस रहा है, हमारे मुल्क में कितनी फ़िरक़ा वारियत बड़ी है या घटी है, ये तमाम चीज़ें हमारे सामने हैं। दोस्तों, आज का जो दौर है वो इंटरनेट का दौर है, वो टेक्नोलॉजी का दौर है। हर एक के हाथ में स्मार्टफोन है, एक जगह बैठकर पूरी दुनिया की इंफॉर्मेशन ले सकता है। इसी वजह से मैं कह रहा हूँ कि हमारा जो दौर गुज़रा, वो गुज़रे हुए दौर की पूरी इंफॉर्मेशन हमारे सामने है और इसका हम तज्जिया बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों, ये इंतखाबात, ये इलेक्शन कोई खेल तमाशा नहीं है।
کہ جسے ہم لاپرواہی یا غفلت سے گزار دیا جائے، کیونکہ تجربات شاہد ہیں، ایویڈنسز ہمارے سامنے ہیں کہ لمحوں کی خطا صدیوں کی آزمائش ثابت ہوتی ہیں۔ دوستو، اگر ہم یہ سوچتے ہیں کہ اس وقت اگر ہم تھوڑی سی غلطی کرتے ہیں، یعنی کہ اگر ہم ووٹ نہیں ڈالتے، ہماری جو اچھے پرسنٹیج سے اگر ہمارا ووٹ نہیں پڑتا، تو یہ ہماری ایک دن کی غلطی، صرف ایک دن کی غلطی جو ایک لمحہ ہوتا ہے، وہ غلطی ہمیں صدیوں تک بھگتنا پڑتا ہے۔ اس کی سزا ہماری آنے والی جنریشن، ہماری آنے والی نسل کو اس کی سزا بھگتنی پڑتی ہے۔ تو دوستو، یہ ہے ماضی کا احتساب، اسی وجہ سے بہت ضروری ہے ہمیں ووٹ ڈالنے سے پہلے ان تمام پہلوؤں پر ضرور غور کریں۔ دوستو، ہمارا جو دوسرا ٹاپک ہے وہ ہے ہماری ذمہ داری، ہماری ریسپانسبلٹی۔ دوستو، ووٹ ایک انتہائی ذمہ دارانہ عمل ہے، ایک ریسپانسبلٹی چیز ہے۔ قوم کا ہر وہ شخص، ہمارے نیشن کا ہر وہ شخص، ہر باشندہ جو اپنے آپ کو ہندوستانی کہتا ہے، انڈین کہتا ہے، ووٹ اس کے ملک اور قوم کی امانت ہے، اور اس امانت میں خیانت دراصل ایک سنگین جرم ہے، اور وہ خیانت ووٹ نہ دے کر کیا جائے یا پھر اس کا غلط استعمال کیا جائے، یعنی کہ غلط پارٹی کو ووٹ دینا بھی ایک امانت میں خیانت ہے، اور ووٹ نہ دینا بھی امانت میں خیانت ہے۔ دوستو، قوم کا ہر فرد، قوم کا ہر شخص، بالخصوص اسپیشلی ینگسٹر نوجوان کے اوپر میں بہت زیادہ زور دیتا ہوں کہ وہ ووٹ کا ضرور استعمال کریں، ووٹ ضرور ڈالیں، کیونکہ ینگسٹر نوجوان ہی اس قوم کا، اس ملک کا بلڈر اور مستقبل کا پیشوا ہے۔ ینگسٹر ہی اس قوم کو بنانے والے ہیں، اور بے شک آج کا نوجوان، آج کا جو ینگسٹر ہے، پہلے سے کہیں زیادہ ٹیلنٹڈ ہے، صلاحیت ہے، محب وطن ہے، اپنے کنٹری سے محبت کرنے والا ہے، مخلص ہے، اور پوری قوم کے لیے کچھ کر گزرنے کا اس کے اندر جذبہ رکھتا ہے۔ اسی لیے اپنے ووٹ کا ضرور استعمال کریں، اور اگر ہم گھر میں بیٹھے رہیں گے تو پھر تبدیلی کیسے آئے گی، چینجز کیسے آئے گی، اس ملک میں چینجز کیسے آئے گی، نظام کیسے بدلے گا، سسٹم کیسے بدلے گا، اور ہمارے اندر سے فرقہ واریت جو ذات پات کا معاملہ ہے وہ کیسے ختم ہوگا۔ ہمیں باہر نکلنا پڑے گا، ووٹ کا استعمال کرنا پڑے گا، سسٹم کو بدلنا ہوگا، اور ہمیں تبدیلی لانے میں اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا۔ دوستو، اگر ہم تبدیلی لانے کے لیے، چینجز لانے کے لیے اگر ہم اپنا رول ادا نہیں کریں گے تو پھر ہم سسٹم سے کیوں شکایت کریں؟ شکایت کرنا بے وقوفی ہے۔ تو دوستو، پوری ویڈیو کا نچوڑ یہی ہے، میرا میسیج یہی ہے، اسپیشل اپیل یہی ہے کہ ووٹ ایک ملی اور قومی ذمہ داری ہے، اور اس ذمہ داری کو، اس ریسپانسبلٹی کو بہت ہی اہتمام سے انجام دیا جائے، اور اس کا اویئرنیس لوگوں میں خوب کیا جائے، اس کی ترغیب دلائی جائے، اور ووٹ ڈال کر آنے کے بعد ہمیں گھر میں نہ بیٹھیں، بلکہ ہمارے جتنے بھی کانٹیکٹس ہیں، جتنے ریلیشنس ہیں، جتنے نیبرس ہیں، تمام کو کانٹیکٹس کریں اور پوچھیں کہ ووٹ ڈالے یا نہیں ڈالے، تو انہیں ترغیب دلائیں۔ اور آج جو موسم چل رہا ہے، بہت ہی شدت کی دھوپ ہے، ٹیمپریچر بہت زیادہ ہے، لیکن ہمیں اس شدت کی دھوپ کو تھوڑا سا برداشت کرتے ہوئے آنے والے 5 سال، آنے والے 5 ایئرس، ہمارے اللہ سے دعا ہے کہ ہمارے آنے والا وقت بہت ہی خوشگوار گزرے، اور ہماری نسل کے لیے، ہماری جنریشن کے لیے بہت ہی خوشگوار رہے۔ دوستو، ہم ایک چیز سوچنا ہے، ہماری جو پیریورٹی ہے الیکشن کو لے کے، کہ ایسے پارٹی کو منتخب کرنا ہے، ایسے حکمراں کو چننا ہے، ایسے منصب کو چننا ہے، ایسے لیڈر کو چننا ہے جو ہمارے ملک بھارت میں امن چاہتا ہو، شانتی چاہتا ہو، پیس چاہتا ہو، کیونکہ امن کے بغیر، شانتی کے بغیر دوسری کوئی چیز ہم صحیح طریقے سے کر نہیں سکتے۔ امن رہے گا تو ہماری تجارت، ہماری بزنس ہم صحیح طریقے سے کر سکیں گے،
امن رہے گا، پیس رہے گا، شانتی رہے گی، تو ہم ہماری ملازمت، ہماری نوکری، ہماری امپلائمنٹ، ہر چیز کو ہم آسانی سے بہت اچھے طریقے سے کر سکیں گے۔ تو اسی لیے ہماری پہلی پریورٹی پیس ہے، شانتی ہے، امن ہے۔ یاد رکھیں، آپ کا ووٹ نہ دینا یا غلط پارٹی کو منتخب کرنا پوری قوم کو تباہ کر سکتا ہے، پوری قوم کو متاثر کر سکتا ہے، پوری نیشن کو افیکٹ کر سکتا ہے۔ لہٰذا مکمل ذمہ داری کے ساتھ، مکمل ریسپانسبلٹی کے ساتھ اپنے علاقے کی ضرورت کا خیال کرتے ہوئے اس ووٹ کا، اس حق کا استعمال ضرور کریں۔ میں آخر میں ایک شعر کہتے ہوئے اپنے اس ویڈیو کو ختم کرتا ہوں۔ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ السلام علیکم۔